الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريض. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج، تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد، رزقا للعباد، وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. وقال الله عز وجل: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. وقال: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. برادران اسلام، پردانشین خواتین، ہر طرح کی بڑائی، بزرگی، کبریائی، عز و شان، جل و جلال اسی اللہ وحدہ لا شریک لہ کے لیے لائق و زیبا ہے، جو ہم سب کا خالق اور مالک ہے، جس نے جن اور انس کو محض اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، اس کے بعد بے شمار درود و سلام ہو انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام پر، خصوصاً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن کی زندگی ہمارے لیے ایک بہترین نمونہ اور قدوہ ہے. معزز حاضرین، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ لوگوں کے سامنے سورہ بینہ کی ایک مشہور و معروف آیت آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، جس کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں: وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، کہ مجھے اخلاص کے ساتھ عبادت کو انجام دینے کا حکم دیا گیا ہے، یکسو ہو کر
خالص اللہ کے لیے اس عبادت کو انجام دیا جائے، وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ، نماز قائم کریں، زکوٰۃ ادا کریں، اور یہی دین دین قیم ہے، سیدھا دین ہے۔ معزز حاضرین، اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک تعالیٰ نے جو سب سے اہم موضوع جس کی طرف اشارہ کیا ہے وہ ہے اخلاص۔ اللہ تعالیٰ نے کہا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ اخلاص کے ساتھ عبادت کو انجام دی جائے، انجام دیا جائے، اس لیے کہ ساری عبادتوں کا جو مغز ہے، لب لباب ہے، اخلاص اگر پایا جائے تب اسی صورت میں عبادت ہماری قبول ہوگی، چاہے وہ ہمارا عمل ہو، چاہے وہ ہمارا عقیدہ ہو، چاہے وہ ہمارے اخلاق ہو، چاہے وہ ہمارے کردار ہو، ہماری نیکیاں ہو، ہماری بھلائیاں ہو، ہر ایک کے پیچھے نیت کا بڑا دخل ہوتا ہے کہ ہر عمل کو اخلاص کے ساتھ انجام دیا جائے، تب اسی صورت میں بے شمار فائدے اللہ تبارک تعالیٰ نے دنیا میں بھی رکھا ہے اور آخرت کی زندگی میں بھی رکھا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا عبادت کو اخلاص کے ساتھ انجام دیا جائے، اسی کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں دوسری جگہ کہا، قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین، کہہ دیجئے کہ میری نماز، میری قربانی، میرا مرنا اور میرا جینا سب کچھ اللہ کے لیے، ومماتی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین، سب کچھ اللہ کے لیے ہے، تو میری نماز، میری قربانی، میری زکوٰۃ، میرے صدقہ و خیرات، ذکر و اذکار، قرآن مجید کی تلاوت، صرف اور صرف مقصد یہ ہے کہ اس سے اللہ راضی ہو جائے، چاہے نیکی چھوٹی ہو چاہے بڑی کیوں نہ ہو، چاہے وہ ہم ظاہری انداز میں اس کو نیکی کو انجام دیں یا چھپے طور پر اس نیکی کو انجام دیں، تب اسی صورت میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ محض اس وجہ سے ہو کہ اس نیکی سے اللہ راضی ہو جائے۔ کوئی بھی عمل ہمارا، چاہے وہ چھوٹا ہو چاہے بڑا ہو، ہر عمل کے پیچھے یہی ہے کہ ہم اللہ کو راضی کرنے کے لیے اس نیکی کو انجام دیں، چاہے لوگ کچھ بھی کہیں، چاہے لوگ اس سے کچھ بھی ہم سے لوگ کچھ بھی سوچیں، لیکن ہمارا مقصد یہ ہو کہ اس نیکی سے میری اللہ راضی ہو جائے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین۔ معزز حاضرین، آج اگر آپ موجودہ دور میں مسلمان معاشرے پر نظر دوڑائیں گے تب اسی صورت میں بے شمار اعمال آپ کو ملیں گے، بے شمار نیکیاں، بے شمار بھلائیاں، بے شمار اچھائیاں انجام دیے جاتے ہیں، لیکن ان ساری چیزوں میں آپ دیکھیں بہت کم ایسے لوگ نظر آئیں گے جو ان نیکیوں کو، ان بھلائیوں کو، ان اچھائیوں کو اخلاص کے طور پر انجام دیتے ہوں۔ ہر آدمی، ہر انسان کہیں نہ کہیں یہ چاہتا ہے کہ لوگ اس سے خوش ہو جائیں، لوگ میری تعریف کرنے لگیں، لوگ مجھے کیا کہیں، بڑا آدمی سمجھنے لگیں۔ تھوڑا سا اس میں یہ ساری چیزیں جس کو ریاکاری کہتے ہیں، شہرت کہتے ہیں، نمود کہتے ہیں، چرچا چاہتے ہیں، ہم ہر ایک کے پیچھے، ہر عمل کے پیچھے یہی راز رہتا ہے کہ لوگ کیا کہیں، مجھے واہ واہ کہنے لگیں، لوگ میری تعریف کرنے لگیں۔ اگر ایسا معاملہ ہے تو چاہے نیک عمل کتنا بھی زیادہ کیوں نہ ہو، عمل جو ہے کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو، کتنا ہی زیادہ کیوں نہ ہو، اللہ کے ہاں وہ کوئی عمل کام نہیں آئے گا۔ فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربہ احدا، جو اپنے رب سے ملاقات کی امید رکھتا ہے، معلوم ہے اس کو کہ کل قیامت کے دن رب کے سامنے حاضر ہونا ہے، تب اسی صورت میں کیا ہے، نیک عمل انجام دے، نیک عمل انجام دے۔ فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربہ احدا، اور اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ ٹھہرائے۔ تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ کوئی بھی نیکی، چاہے وہ چھوٹی ہو چاہے بڑی ہو، عمل کون سا بھی کیسا بھی کیوں نہ ہو، تو اس عمل کے پیچھے یہ ہے اللہ کے ہاں مقبول ہونے کے لیے سب سے پہلی جو بنیادی شرط ہے وہ اخلاص کا پایا جانا ضروری ہے۔ کوئی بھی عمل انجام دیا جائے، محض ہماری نیت، ہمارے جو ارادے ہیں وہ ارادے یہ ہوں کہ اس عمل سے اللہ راضی ہو جائے، اس عمل سے اللہ راضی ہو جائے، یہ مقصود ہو ہمارا،
تب اللہ تعالیٰ کے ہاں ہم جو نیکیاں انجام دیتے ہیں وہ نیکیاں کل اللہ کے ہاں مقبول ہوں گی۔ دوسری جو بنیادی شرط اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے وہ سنت نبوی کے مطابق موافق ہونا چاہیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق اس عمل کو انجام دینا چاہیے۔ دو شرطیں جب بنیادی طور پر پائی جائیں کسی بھی عمل میں تب اسی صورت میں اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ عمل مقبول ہوگا۔ تو یہ آج جو جس دور سے ہم گزر رہے ہیں، دیکھیں آپ نیکیاں تو بہت ملیں گی، بہت سارے صدقہ خیرات، قرآن مجید کی تلاوت ہو، ذکر و اذکار ہو، نماز ہو، روزہ ہو، زکوٰۃ ہو، فلاں سارے ہیں، لیکن بہت کم ہی ایسے نظر آتے ہیں کہ جو اخلاص کے ساتھ ان نیکیوں کو انجام دیتے ہوں، جو اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے، اللہ کی خوشنودی کے لیے انجام دیتے ہوں، بہت ہی کم لوگ ہیں۔ تو یہ مقصود ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ سب سے بنیادی جو چیز ہے کہ عبادتوں کے اندر اخلاص کا پایا جانا ضروری ہے، گرچہ کہ وہ عبادت تھوڑی ہی کیوں نہ ہو، کم ہی کیوں نہ ہو، لیکن اخلاص ہو۔ ہو سکتا ہے کہ چھوٹی بھی نیکی کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے ہاں جہنم کی آگ سے ہمیں دور کر دے، جہنم کی آگ سے ہمیں دور کر دے۔ تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں کہ اگر تم صدقہ کرو ایک کھجور کی جو گٹلی ہے یا وہ آدھے کھجور بھی صدقہ کرو تو اسی صورت میں کل کیا ہوگا، وہ جہنم کی آگ سے بچاؤ کا ذریعہ بن جائے گا۔ تو یہ جو ذریعہ بنے گا، کوئی بھی عمل چھوٹا ہو لیکن اخلاص کے ساتھ کیا جانے والا عمل اللہ کے ہاں مقبول ہوگا۔ تو معزز حاضرین، ان ساری آیتوں اور احادیث سے معلوم ہوتا ہے کہ عمل کے لیے ضروری ہے کہ اخلاص کا پایا جانا ضروری ہے، اللہ کو راضی کرنا مقصود ہو، اللہ کی خوشنودی حاصل کرنا مقصود ہو، اس نیت کے ساتھ کوئی بھی عمل، کوئی بھی نیکی، کوئی بھی بھلائی، کوئی بھی خیر کا کام انجام دینا چاہیے۔ ریاکاری، شہرت، چرچا، نمو، یہ ساری چیزیں اس عمل سے خالی ہونی چاہیے۔ عبادتوں کو انجام دے، تھوڑے ہی ہوں لیکن محض اس وجہ سے انجام دے کہ اللہ اس عمل سے ہمارے راضی ہو جائے، اس نیت کے ساتھ عمل کو انجام دینا چاہیے۔ اسی لیے آپ دیکھیں گے جس کتاب کے ساتھ ہم حدیثوں کی کتاب میں سب سے مشہور کتاب بخاری، تو اس کتاب میں سب سے پہلی حدیث امام بخاری رحمہ اللہ نے یہی لائی، انما الاعمال بالنیات۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انما الاعمال بالنیات، عمل کا دار و مدار نیتوں پر ہے، سب سے پہلی لائی۔ کہا کوئی بھی عمل ہو، توحید ہو، نماز ہو، روزہ ہو، زکوٰۃ ہو، صدقہ ہو، خیرات ہو، ذکر و اذکار ہو، تلاوت ہو، کوئی بھی عمل کیوں نہ ہو، سب سے پہلے نیت کی درستگی چاہیے۔ اسی لیے سلف صالحین کہتے ہیں کہ بیماریوں کے اندر سب سے خطرناک اگر جس کا علاج ہمیں جو ہے کرنا مشکل نظر آتا ہے وہ نیت کا ہے، اس لیے کہ انسان کے دل بار بار جو ہے پلٹ جاتے ہیں، بار بار نیتوں میں خطرہ نظر آتا ہے، سب سے زیادہ مشکل اس لیے کہ یہ نیت بدلتی رہتی ہے، کبھی شیطان کا بہکاوا، کبھی نفس کا غلبہ، کبھی لوگوں کا غلبہ، یہ ساری چیزیں کیا ہوتی ہیں، نیت میں خلل ڈالنے والی ہیں۔ تو سب سے زیادہ جس چیز کے بارے میں علاج کرنا ہمیں مشکل ہے وہ ہے نیت کے سلسلے میں، کہ ہمیں نیت ہمیشہ درست رکھنی چاہیے۔ اس لیے کہ بسا اوقات جو نیکی میں انجام دیتا ہوں، نماز ہے، ذکر و اذکار ہے، قرآن مجید کی تلاوت ہے، قرآن مجید کی تلاوت اس نیت سے کرتا ہوں کہ لوگ مجھے کہیں کہ ہاں بہت اچھا پڑھنے والا ہے، اگر یہ اگر مقصود ہے تو یہ میری ریاکاری ہے۔ نماز اگر پڑھتے ہیں تب اسی صورت میں نماز اللہ کے لیے کرنا ہے، پڑھنا ہے، لیکن لوگوں کے دکھلاوے کے لیے مزید نماز میں کیا کروں گا، میں لمبی کروں گا، تب اسی صورت میں ریاکاری ہے یہ۔ تو اس لیے سلف صالحین کہا کرتے تھے، یہ جو نیت ہے یہ بہت بڑی بیماری ہے، اگر یہ نیت خرابی آ گئی اس میں تب اسی صورت میں اس کا علاج کرنا بہت مشکل ہے۔ تو یہ جو ہے ہر ہمیشہ ایک مسلمان کو چوکنا رہنا چاہیے، سوچنا چاہیے کہ نیت بہت ضروری ہے، ہر عمل کے لیے نیت کا دخل ہوتا ہے۔ اسی لیے امام بخاری نے سب سے پہلی حدیث اپنی کتاب میں، انما الاعمال بالنیات، پھر اس کے بعد کہا نیت جس کی جیسی رہے گی ویسا ہوگا۔ فمن کانت ہجرتہ الی اللہ ورسولی، جس کی ہجرت کا مقصد جو ایک ملک سے جہاں اسلام پر عمل کرنا مشکل ہے ایسی جگہ پر منتقل ہوتا ہے جہاں اسلام پر آسانی کے ساتھ عمل کر سکتے ہیں، تو یہ جو ہجرت ہے اگر وہ اللہ اور اس کے رسول کے لیے کرتا ہے تب اسی صورت میں اس کی ہجرت کیا ہے، فہجرتہ الی اللہ ورسولی، اس کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کے لیے۔ اگر کوئی ہجرت دنیا کے لیے یا عورت کی خواہش شادی کے لیے مقصد سے کرتا ہے
تب ایسی صورت میں اس کا ہجرت کرنا اسی مقصد کے لیے ہے جس نے اس نے کیا ہے. دنیا کے حصول کے لیے کیا ہے تو دنیا ملے گی, عورت کے حصول کے لیے کیا ہے تو وہ ملے گی. اگر اللہ اور اس کے رسول کے لیے کیا ہے تب ایسی صورت میں اس کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کی ہجرت مانی جائے گی. مطلب نیت میں فرق ہے, ہجرت سب کر رہے ہیں لیکن فرق یہ ہے کہ اس کی نیت اللہ اور اس کے رسول کے لیے, اس کی نیت دنیا کے لیے, اور تیسرے آدمی کی نیت ایک عورت کے حصول کے لیے ہے. تو سارے ہجرت کر رہے ہیں لیکن ثواب میں الگ الگ کمی پائی جائے گی, کس کو کتنا ملے گا یہی حدیث میں بتانا مقصود ہے. کہا انما الاعمال بالنیات, عمل کا دار و مدار نیتوں پر ہے. تو یہ نیت کا بڑا دخل ہوتا ہے عمل کے سلسلے میں. معزز سامعین, اگر وہی جو عمل ہم انجام دیتے ہیں اگر اس میں ریاکاری, شہرت, دکھلاوا اگر آ گیا تب اسی صورت میں ڈھیر سارے عمل بھی کل قیامت کے دن اللہ کے ہاں کچھ بھی کام نہیں آئیں گے. اس لیے کہ ہاں اللہ کا ہاں مقصود کیا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو صحیح حدیث میں فرمایا ان اللہ لا ينظر الى صوركم ولا الى اجسامكم, کہ اللہ تعالیٰ تمہاری صورتیں اور جسموں کو نہیں دیکھے گا بلکہ کس کو دیکھے گا, ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم, اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں کی نیت جو ہے اس کو دیکھنا چاہتا ہے. ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم, اور تمہارے عمل کو دیکھنا چاہتا ہے. تو یہ نیت کا بڑا دخل ہے عمل کے سلسلے میں. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا فمن كان يرجو لقاء ربي فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربي احدا. تو یہ جب نیت خالص رہے گی تب عمل درست ہوگا. دونوں میں سے بھی کوئی ایک اگر خراب ہو جائے یا دونوں میں سے کوئی ایک اگر خرابی پائی گئی تب ایسی صورت میں دوسرا بھی مردود سمجھا جائے گا. تو عمل جب خالص رہے گا تب ایسی صورت میں اخلاص بھی, اخلاص جب رہے گا تب عمل بھی کیا ہوگا وہ مقبول ہوگا. تو یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتلایا. تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ہر ہمیشہ ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ کیا کرے, عمل نیت کے خالص ہونے پر بار بار فکر کرتا رہے, تجدید کرتا رہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے نفس کا غلبہ مجھ پر حاوی ہو گیا ہو. میرے نفس کا غلبہ اور شیطان کا غلبہ, یہ ساری چیزیں ایسی ہیں کہ انسان کی نیت میں کھوٹ پایا جاتا ہے, خلل پایا جاتا ہے. اس خلل کو دور کرنا, اس بیماری کو دور کرنا بار بار اس سلسلے میں کیا ہے, اپنے آپ میں سوچنا چاہیے, غور و فکر کرنا چاہیے, اس خرابی کو دور کرنے کے لیے اسباب کو اپنانا چاہیے. تو معزز سامعین, تو یہ جو ہے اخلاص اگر عمل کے اندر پایا جائے تب ایسی صورت میں بے شمار فائدے نظر آئیں گے, بے شمار فائدے. عمل چھوٹا ہی کیوں نہ ہو لیکن اخلاص کے ساتھ کیا جاتا ہے تب ایسی صورت میں بے شمار فوائد نظر آتے ہیں. تو یہ بے شمار فائدوں میں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا کہ عمل کے اندر اگر اخلاص پایا جائے تب ایسی صورت میں وہ عمل اللہ تعالیٰ لوگوں کے ہاں مقبول بنا دیتے ہیں, لوگوں کے ہاں مقبول بن جاتا ہے, قبولیت کا درجہ پا لیتے ہیں لوگ اس سے, اللہ کی نظر میں بھی لوگوں کی نظر میں بھی. مثال کے طور پہ قرون اولا, صحابہ اکرام کا دور, محدثین کا دور, اس دور ادوار کے لوگوں کو دیکھیں گے, انہوں نے عمل بہت چھوٹا کیا ہے لیکن کیا ہے, اخلاص کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے آج تک باقی رکھا ہے اس عمل کو. جیسے مثال کے طور پہ آپ لوگوں کے سمجھنے کے لیے بخاری مسلم جس کا تذکرہ بار بار کرتے ہیں کہ ہماری صحیح حدیث کی کتاب ہے, بخاری ہو, مسلم ہو, موطا امام مالک ہو, یہ ساری چیزیں جو حدیث کی کتابیں ہیں انہوں نے کئی صدیوں پہلے لکھ چکے ہیں, دنیا سے گزر چکے ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ نے کیا ہے اخلاص کے ساتھ انہوں نے انجام دیا تھا اس عمل کو, آج تک رہتی دنیا تک لوگ کہتے ہیں, ہر مکتب فکر کے لوگ کہتے ہیں کہ قرآن مجید کے بعد سب سے سچی اور سب سے صحیح اگر کوئی کتاب ہے تو وہ بخاری ہے, ہے نہیں, جس کا لوگ نام بھی نہیں جانتے, جس کی سوانح جس کے بارے میں لوگ جانتے بھی نہیں, لیکن یہ معلوم ہے کہ بخاری سب سے سچی کتاب ہے. یہ کیا ہے, مقبولیت کی دلیل ہے, اللہ کے ہاں اس عمل کے قبول ہونے کی دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اس عمل کو بعد میں آنے والوں کے لیے جاری رکھا, قیامت تک کہیں گے کہ بخاری صحیح ہے, مسلم صحیح ہے, فلاں کتاب صحیح ہے, یہ ساری چیزیں کیا ہیں. اسی لیے دیکھیں گے آپ امام مالک رحمہ اللہ, امام مالک رحمہ اللہ نے اپنے زمانے میں کتاب لکھی جس کا نام موطا ہے, بے شمار لوگوں نے ساتھ میں لکھا ان کے موطا ہی کے نام سے. تو لوگوں نے پوچھا اے امام مالک آپ بھی لکھ رہے ہیں, لوگ بھی لکھ رہے ہیں, تو انہوں نے کہا جواب
امام مالک رحمہ اللہ نے دیا، کہا کہ اللہ تعالیٰ اسی عمل کو مقبول بناتا ہے جس کی نیت خالص ہوگی، اخلاص ہوگا۔ امام مالک رحمہ اللہ کے زمانے میں بے شمار کتابیں لوگوں نے موطا کے نام سے لکھی، لیکن کوئی کتاب مقبول نہیں ہوئی سوائے امام مالک کے۔ امام مالک کی کتاب امام بخاری اور مسلم سے پہلے سب سے سچی کتاب ہے۔ حدیث کے ذخیرے میں پہلی کتاب لکھے جانے والی کتاب ہے موطا امام مالک، جس کو اللہ تعالیٰ نے مقبول شرف بخشا ہے، قبولیت کا درجہ دیا ہے۔ تو اس قسم سے بے شمار کتابیں آپ کو ملیں گی، بے شمار محدثین قرون اولا کے زمانے میں ہمارے صحابہ اکرام اور اس کے بعد تابعین، تبع تابعین، اس کے بعد محدثین، ایسے بے شمار لوگ ملیں گے جن کے ہاں اللہ تعالیٰ نے بہت کم عمر دیا تھا، لیکن عمل انہوں نے ایسا کیا اخلاص کی وجہ سے آج تک اللہ تعالیٰ نے ان کے ناموں کو باقی رکھا ہے، ان کے کاموں کو لوگ یاد کرتے ہیں آج بھی۔ جیسے میں نے کہا بخاری ہے، مسلم ہے، یہ کیا ہے؟ امام بخاری کا ایک تذکرہ کرتے ہوئے اپنی بات کو آگے لے کر چلتا ہوں، کیوں اللہ تعالیٰ نے مقبول بنایا ان کی کتاب کو۔ امام بخاری رحمہ اللہ حدیث میں اپنی کتاب لکھنے سے، اپنی کتاب میں حدیث کو لکھنے سے پہلے سب سے پہلے ریاض الجنہ میں بیٹھ کر پہلے غسل کیا کرتے، دو رکعت نفل نماز پڑھتے، پھر اس کے بعد اللہ سے دعا کرتے، اس کے بعد حدیث کو لکھتے۔ ایک حدیث کو لکھنے کے لیے، ایک حدیث کو اپنی کتاب میں لکھنے کے لیے سب سے پہلے امام بخاری رحمہ اللہ غسل کیا کرتے، پھر اس کے بعد ریاض الجنہ میں آ کر دو رکعت نماز پڑھتے، پھر اس کے بعد اللہ سے دعا کرتے، کہیں ایسا نہ ہو اللہ کہ میرے سے کوئی بھول چوک ہو جائے، اس میں کوئی غلط حدیث، کوئی غلط راوی آ جائے، اس سلسلے میں میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں۔ تو یہ ساری چیزیں ہونے کے بعد اپنی کتاب میں وہ حدیث لکھتے، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، رہتی دنیا تک کے لیے، یہ بھی انسان ہیں، یہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں جاری و ساری رکھا کہ رہتی دنیا تک کہتے ہیں، ہر مکتب فکر کے، ہر مسلک کے لوگ مسلمانوں میں کہتے ہیں کہ قرآن کے بعد سب سے سچی کتاب بخاری ہے، قرآن کے بعد سب سے سچی کتاب بخاری ہے، پھر اس کے بعد مسلم ہے، پھر فلاں، پھر فلاں۔ یہ کیا ہے؟ ان کے عمل کے قبول ہونے کی دلیل ہے، ان کے اس عمل کو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا ہے، شرف قبولیت بخشا ہے، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنا بڑا اعزاز دیا ہے۔ آج موجودہ دور میں دیکھیں گے جس کتاب کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے مقبولیت دی ہے، وہ سب گھروں میں موجود ہے، تقریباً سب لوگوں کو معلوم ہے، ہر عام خاص کو۔ حسن المسلم، دعاؤں کی جو کتاب ہے، اس کتاب کو اللہ تعالیٰ نے کتنی مقبولیت بخشی ہے، بے شمار دعاؤں کی کتاب لوگوں نے لکھا آج کے موجودہ دور زمانے میں۔ ابھی جن کا انتقال، ان کے مصنف کا انتقال قریب میں ہوا ہے، سعید بن وہب بن علی قحطانی، جو اللہ تعالیٰ ان کی رحم فرمائے اور ان کو مغفرت فرمائے، تو انہوں نے کیا کیا، ایک کتاب لکھی جس کا نام تھا حسن المسلم، انہوں نے لکھا اور اس کتاب کو کیا کیا، لکھنے کے بعد اتنی مقبولیت ہوئی دنیا کے چپے چپے میں وہ کتاب پہنچی، ہر زبان میں، دنیا کی ہر مشہور و معروف زبان میں اس کا ترجمہ کیا گیا، ٹرانسلیٹ کیا گیا اس کا، اور ساری دنیا میں وہ کتاب تھوڑے ہی عرصے میں پھیل گئی۔ انہی کے قصے میں پوچھنے والوں نے پوچھا کہ آپ کی کتاب کو اللہ تعالیٰ نے اتنا مقبول کیوں بنایا ہے؟ سعید بن علی بن وہب القحطانی کو لوگوں نے پوچھا کہ آپ کی جو حسن المسلم، فوٹوز آف مسلم جو کتاب ہے، اس کتاب کو کیوں مقبول اتنا اللہ تعالیٰ نے دیا ہے؟ تو انہوں نے کہا ھذا بینی و بین ربی، یہ میرا اور میرے رب کا معاملہ ہے، یہ میں کسی کو نہیں بتاؤں گا۔ اللہ اکبر، دیکھیے انہوں نے کیا جواب دیا کہ میں اور میرے رب کا معاملہ ہے، میں نے کیا کیا ہے اس پر، یہ میں کسی کو نہیں بتاؤں گا، کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ مجھے اس کا ثواب دے گا، اس لیے میں اس چیز کو لوگوں کے سامنے واضح نہیں کرنا چاہتا۔ تو معزز حاضرین، بتانے کا مقصد یہ ہے کہ عمل چھوٹا ہی کیوں نہ ہو، لیکن اخلاص کا پایا جانا بہت ضروری ہے۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے، بے شمار اللہ تعالیٰ جو ہے اخلاص کی بنیاد پر مقبولیت دے دیتا ہے۔ ایسے بے شمار ائمہ، ایسے بے شمار محدثین گزرے ہیں جن کی عمر میں اللہ تعالیٰ نے برکت دیا، جن کے نام کو اللہ تعالیٰ نے مقبول بنا دیا، بے شمار ہیں، جیسے ابن تیمیہ ہیں، ابن قیم رحمہ اللہ ہے، ان کے شاگرد ہیں بے شمار۔ ابن تیمیہ کیسی شخصیت ہے ساتویں صدی کی، کہ جن کے شاگردوں کو، اسٹوڈنٹ کو اللہ تعالیٰ نے دنیا کے امام بنایا، جیسے ابن کثیر، جیسے امام ذہبی۔ تو یہ بے شمار ایسے لوگ ہیں، ائمہ علماء گزرے ہمارے، جن کی عمر مختصر ہے، اگر ان کے اوقات کو جوڑیں گے تو انہوں نے جو کتابیں لکھی ہے، وہ کتابیں ان کی 10 گنا اگر عمر کو ملایا جائے، تب اسی صورت میں ایک عمر کے حصے میں انہوں نے لکھ کر چلے گئے۔
یہ کیا ہے؟ یہ مقبولیت ہے، یہ اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں برکت دیا ہے، ان کے وقت میں برکت دیا ہے، ان کے ہر کام میں اللہ تعالیٰ نے برکت دیا. کیوں؟ اس لیے کہ وہ ہر کام اخلاص پر انجام دیتے تھے، وہ ہر کام اللہ کو راضی کرنا مقصود ہوتا تھا، ان کے ہر عمل سے یہ مقصود ہوتا کہ ہم سے اللہ راضی ہو جائے، ہم سے اللہ خوش ہو جائے. کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہمیں جس کا وعدہ دنیا میں کیا ہے کہ جنت دے گا، اس کے ہم حقدار بن جائیں، یہ مقصود ہوتا تھا. تو اسی وجہ سے سلف صالحین میں بے شمار لوگ ایسے گزرے جن کے عمل کو اللہ تعالیٰ نے مقبول بنایا ہے. اسی طریقے سے دیکھیں گے آپ، اسی اخلاص کی وجہ سے اللہ تعالیٰ مصیبتوں کو ٹالتا ہے، اسی اخلاص کی بنیاد پر مصیبتوں کو ٹالتا ہے. وہ مشہور و معروف واقعہ بنی اسرائیل کا، غار والوں کا، معلوم ہے آپ کو کہ غار والوں کو جب پریشانی ہوئی، وہ سارا واقعہ آپ بارہا سنتے ہیں، تو اس واقعے کی طرف اشارہ یہ ہے کہ انہوں نے جب پھنس گئے غار کے اندر، تو اس غار کا جو پتھر تھا بند ہو گیا، تب اسی صورت میں انہوں نے کیا کیا، ہر ایک نے اپنے بہتر سے بہتر عمل کو یاد کیا، اور اللہ کے لیے ہم نے جو انجام دیا تھا اس عمل کا انہوں نے وسیلہ پکڑا. تو یہ نیکی جو انہوں نے اخلاص کے ساتھ کی تھی، اس نیکی کو انہوں نے سہارا بنایا. یہ کیا ہے؟ یہ نیکی انہوں نے اللہ کو راضی کرنے کے لیے کی تھی، یہ نیکی انہوں نے اللہ کو خوش کرنے کے لیے کی تھی، جس کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا ان کو، اس نیکی کی بدولت جب انہوں نے اس نیکی کا وسیلہ پکڑا، تب ایسی صورت میں کیا کیا، اس مصیبت کو اللہ تعالیٰ نے دھیرے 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 کر کے ٹال دیا. تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اخلاص کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ مصیبتوں کو ٹالتا ہے، پریشانیاں دور ہوتی ہیں. یہ عمل کے اخلاص ہی کی بنیاد پر ہوتا ہے کہ عمل قبول اسی وقت ہوتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کے ہاں اخلاص کے ساتھ اس عمل کو انجام دیا جائے. معزز حاضرین، تو یہ جس کی سب سے بڑی کمی آج پائی جاتی ہے، وہ یہی اخلاص کا پایا جانا، یہ مفقود نظر آتا ہے، خال خال کہیں کہیں نظر آتا ہے، ورنہ یہ ایسی چیز ہے، یہ اگر ساتھ میں ہو تب ایسی صورت میں اللہ تعالیٰ اس انسان کو دنیا میں بھی آخرت میں بھی بہترین بدلہ دیتے ہیں، دنیا میں بھی آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ بہترین بدلہ دیتے ہیں. اور یہ نیک لوگوں کی صفت ہے، اخلاص جو ہے، مخلصین جو ہے، نیک لوگوں کی صفت ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بے شمار جگہوں پر کہا، انہ کا من عبادنا المخلصین، کہ یہ نیک بندے ہمارے مخلص ہیں، اخلاص کے ساتھ عبادتوں کو انجام دینے والے ہیں. تو یہ اخلاص کا پایا جانا بہت ضروری ہے. اس کے جو برعکس ہے، ریاکاری، نمو، شہرت، چرچا، فلاں، یہ ساری چیزیں انسان کے، ایک مسلمان کے عمل کو برباد کر دیتی ہیں، ایک مسلمان کے عمل کو بالکل ہلاک کر دیتی ہیں. کل قیامت کے دن کوئی عمل ریاکاری کے ساتھ کیا جانے والا دنیا میں عمل، کوئی عمل اس کا ساتھ نہیں دے گا، اور نہ قیامت کے دن کچھ کام آئے گا. تو یہ اخلاص اگر عمل کے اندر پایا جائے، تب ایسی صورتوں میں اللہ تبارک تعالیٰ جو ہے مصیبتوں کو ٹالتا ہے، پریشانیاں دور ہوتی ہیں، اس سے آسانی آتی ہے. اخلاص کی بدولت یہ ساری چیزیں انجام پذیر ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بارہا کہا کہ جو لوگ گناہ کرتے ہیں اس کے بعد توبہ کریں، تو ایسی صورت میں وَأَخْلَصُوا لِلَّهِ، اللہ کے لیے خالص ہو کر توبہ کریں، اللہ کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے، تب ایسی صورت میں ان کے گناہوں کو بھی ہم معاف کر دیں گے، ان کو بھی ہم بخش دیں گے. تو اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا، کوئی بھی عمل چھوٹا ہی کیوں نہ ہو، لیکن اخلاص کے ساتھ انجام دینا چاہیے. تو اس عمل کو اللہ تعالیٰ مقبول بنا دیتے ہیں، اس عمل کو اللہ تعالیٰ شرف قبولیت کا درجہ دیتے ہیں، وہ عمل بھی ہمارا مقبول ہو جاتا ہے، اور بعد میں آنے والوں کے لیے مشعل راہ بھی بنا دیتا ہے، بعد میں آنے والوں کے لیے مشعل راہ بھی بنا دیتا ہے کہ ہمارے نقش قدم پر لوگ چلنے لگے. کیوں؟ یہ عمل نیک تھا. اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہا کہ کوئی بھی عمل انجام دیں تو اخلاص کے ساتھ کہیں، قل انی امرت ان اعبد اللہ مخلصا لہ الدین. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تعالیٰ نے خطاب کرتے ہوئے کہا، کہہ دیجئے کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں عبادت کیا کروں، اخلاص کے ساتھ انجام دوں، خلوص کے ساتھ انجام دوں، اللہ کو راضی کرنے کے لیے کوئی بھی عمل انجام دوں، کوئی بھی کام، کوئی بھی چیز میں، ہر چیز میں کیا کروں، اللہ کو راضی کرنے کے لیے اس عمل کو انجام دینا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا کہ انسان کو، ایک مسلمان کو، ہمیشہ اپنی نیت کے سلسلے میں چوکنا رہنا چاہیے کہ نیت کب خراب ہوگی، کب کیا ہوگی، پتہ نہیں چلتا. اس کے لیے ہمیشہ سوچنا چاہیے، غور و فکر کرنا چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارے نفس کا جو شر ہے وہ شر غالب نہ آ جائے، لوگوں کا جو شر ہے وہ شر غالب نہ آ جائے. اس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے
اس کے بچاؤ کرنے کے لیے بار بار تنبیہ کی احادیث میں. معزز حاضرین، اسی اخلاص کی بنیاد پر دیکھیں، جب یہ نہیں ہوگا تب اسی صورت میں انسان کے دل میں غرور پیدا ہوتا ہے، انسان کے دل میں غرور آتا ہے، تکبر آتا ہے. شیطان نے اللہ تبارک تعالیٰ کو جب اللہ کے دربار سے مردود ہوا تو اس وقت اس نے دعویٰ کیا تھا کہ میں جس کی وجہ سے گمراہ ہو رہا ہوں، اس لیے کہ شیطان نے کہا تھا انا خیر من، میں انسان سے بہتر ہوں، اس لیے کہ مجھے آگ سے پیدا کیا گیا، اس کو مٹی سے. لیکن شیطان نے کہا کہ میں اس کو چھوڑوں گا نہیں. قال فبعزتک لأغوینہم اجمعین، میں کسی بھی صورت میں انسانیت کو گمراہ کیے بغیر نہیں رہ سکتا، ساروں کو گمراہ کروں گا. الا عبادک منہم المخلصین، مگر ان لوگوں میں سے ان لوگوں کو نہیں کر سکتا جو اخلاص کے ساتھ رہیں گے، جن کے پاس اللہ تعالیٰ کا خلوص رہے گا، نیک رہیں گے اور ان کا ہر عمل اللہ کو راضی کرنے کے لیے رہے گا، تو ایسے لوگوں کو میں سیدھے راستے سے گمراہ نہیں کر سکتا. میں ایسے لوگوں کو سیدھے راستے سے گمراہ نہیں کر سکتا سوائے ان لوگوں کے، باقی سارے لوگوں پر میں حاوی ہو سکتا ہوں، لیکن مخلصین کے اوپر کبھی میں حاوی نہیں ہو سکتا. تو یہ شیطان نے کہا تھا کہ مخلص لوگوں کا اتنا اللہ تعالیٰ نے خیال رکھا ہے، کہا اخلاص کے ساتھ جو لوگ دنیا میں زندگی بسر کریں گے شیطان کا غلبہ بھی ان پر نہیں ہوگا، شیطان بھی ان پر حاوی نہیں ہوگا، شیطان بھی ان کو اپنے سیدھے راستے سے گمراہ نہیں کر سکے گا. تو لہذا اخلاص بہت ضروری ہے، عمل کے اندر اخلاص کا پایا جانا، اللہ کو راضی کرنا، اور اس عمل کو جو بھی ہم انجام دیں، چھوٹا ہو بڑا ہو، ہر عمل کو ہمارا نقطہ نظر یہ ہونا چاہیے کہ اس عمل سے اللہ راضی ہو جائے، یہ ہمارا اللہ کے ہاں قابل قبول ہو جائے، اس عمل سے اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن ہمیں جنت کا حقدار بنا دے. اس نیت کے ساتھ ایک مسلمان کو چھوٹا بڑا، ظاہری چھپے، سارے عمل ایسے ہی انجام دینا چاہیے. معزز حاضرین، اسی اخلاص کی بنیاد پر ایک مسلمان کے دل سے بغض، کینہ، حسد، یہ ساری چیزیں دور ہوتی ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اخلاص جب پایا جائے گا تو انسان کے اندر خود بخود عاجزی آئے گی، انکساری آئے گی، توازو آئے گی، اور اللہ کا ڈر، اس کا خوف، اس کی خشیت اس کے دل میں پیدا ہوگی. تو لہذا انسان دنیا کے پیچھے، انسان لوگوں کے پیچھے، ایک مسلمان اپنے نفس کے علاوہ کسی اور میں جھانکنا، یا اس کو کھوجنا، یا اس میں جانچ پڑتال کرنا، اس کے بجائے اپنے اعمال کی فکر لگی رہے گی، ہمیشہ اس کو عمل کی فکر رہے گی، کل قیامت کے دن اللہ کے ہاں کون سا عمل میرا مقبول ہوگا، کون سا نہیں ہوگا، یہی فکر اس کو لاحق رہے گی، تو دل سے اس کے کینہ، کپٹ، حسد، بغض، یہ ساری چیزوں سے صاف و شفاف رہے گا. تو یہ جو ہے اخلاص کا پایا جانا بہت ضروری ہے. ہر عمل کے پیچھے اخلاص اگر رہے گا تب اسی صورت میں اللہ تعالیٰ اس عمل کو مقبول بنا دیتے ہیں. اور بسا اوقات لوگ جو ہے کسی بھی اچھے عمل کو دیکھ کر لوگوں کے سامنے تعریف کرتے ہیں، جبکہ لوگ اگر کسی بھی ایک نیک انسان کو دیکھ کر اس کے پیٹھ پیچھے تعریف کریں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس عمل کو مقبول بنا دیا ہے، اس عمل کو شرف قبولیت کا درجہ دیا ہے. بسا اوقات ایسا ہوتا ہے جس کو شریعت میں منع کیا گیا ہے کہ ہم کسی کے منہ کے سامنے تعریف نہ کریں، اگر کوئی کر بھی دیا ہے تب اسی صورت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھلائی، اللہم اجعلنی خیرا مما یظنون، اے اللہ مجھے ان لوگوں میں سے بنا دے جو لوگ میرے سلسلے میں گمان کر رہے ہیں، میں اتنا حقدار نہیں ہوں، میری نیکیاں اتنی نہیں ہیں، لیکن لوگوں کا گمان ہے میرے سلسلے میں کہ مجھے فلاں نیک کہہ رہے ہیں، مجھے کیا کہہ رہے ہیں، اچھا آدمی تصور کر رہے ہیں. اللہم اجعلنی خیرا مما یظنون، واغفر لی ما لا یعلمون، اور مجھے میرے گناہ کے سلسلے میں وہ لوگ جانتے نہیں ہیں، مجھے معاف فرما، میرے گناہ کا علم ان کو نہیں ہے، میری نافرمانی کا علم ان کو نہیں ہے، لیکن اس میں کیا کرتا ہوں، مجھے معاف فرما دے. واغفر لی ما لا یعلمون، مجھے معاف فرما دے. تو یہ دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلائی، اللہم اجعلنی خیرا مما یظنون واغفر لی ما لا یعلمون، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دعا سکھلائی ہے، اور مجھے کیا کر گئے، اچھی طرح بہتر جو وہ لوگ سوچ رہے ہیں اس سے اچھا مجھے بنا کے رکھ، مجھے وہ تصور دے، ایسا لوگوں کا جو تصور میرے سلسلے میں ہے وہی تصور باقی رکھنا، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھلائی ہے. تو لہذا ضروری ہے کہ کسی کے منہ کے سامنے تعریف کرنا شریعت میں منع کیا گیا ہے، اگر کوئی نہ کوئی کر دے تب اسی صورت میں اس دعا کا بھی، جس کی تعریف کی جائے اس آدمی کو، اس دعا کا اہتمام کرنا چاہیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کی بنیاد پر مجھے کبر آ جائے.
غرور آ جائے، میرے دل میں جو ہے حسد پیدا ہونے لگے، مجھے غرور تکبر شیطان کے اس صفت میں چلا جاؤں جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے دھتکار دیا ہے۔ لہذا اللہ تعالیٰ لوگوں کے سلسلے میں، میرے سلسلے میں جو لوگ تصور کیے ہیں، مجھے سمجھ رہے ہیں کہ میں نیک ہوں، اس سے مجھے اچھا بنا دے، مجھے کیا کر، اس سے اچھا بنا کے رکھ۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی ہے۔ معزز حاضرین، ان ساری چیزوں سے معلوم ہوتا ہے کہ ایک مسلمان کی زندگی میں ہمیشہ نیت صحیح ہونی چاہیے، نیت کی درستگی ہونی چاہیے۔ آپ چاہے عبادات کے معاملے میں دیکھیں، چاہے آپ معاملات میں دیکھیں، چاہے اخروی زندگی کا معاملہ لیں، چاہے دنیاوی زندگی کا معاملہ لیں، جو جیسی نیت کرے گا ویسا ہی بدلہ پائے گا۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اللہ کے سلسلے میں ہمیشہ اچھا گمان رکھے، جیسا گمان رکھیں گے ویسا ہی اللہ کو پائیں گے۔ آپ نیت سامنے والوں کو دھوکہ دینے کی رکھے ہیں تو آپ کو بھی دھوکہ ہوگا، آپ سامنے والے کو ڈاکے کی نیت رکھے ہیں تو آپ پر بھی ڈاکہ ڈالا جائے گا، آپ سامنے والے کے سلسلے میں یہ سوچ رہے ہیں کہ غلط ہے تو آپ بھی غلط ہوں گے۔ تو لہذا ہر ہمیشہ نیت اچھی رکھے، اس لیے کہ نیت کی صفائی پورے عمل پر ہماری دلالت کرتی ہے کہ ہم نے کتنا اچھا عمل کیا، کیا سوچ ہے ہماری، یہ ساری چیزیں ہمیں معلوم ہوتی ہے۔ بس انہی چند باتوں میں اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ جب تک دنیا میں رکھے اسلام اور ایمان کی حالت میں زندہ رکھے، جب خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو، سوء خاتمہ سے محفوظ فرمائے، مرنے کے بعد جنت الفردوس نصیب فرمائے، عذاب جہنم سے، عذاب قبر سے اللہ ہمیں بچائے رکھے۔ آمین۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ورفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم۔ أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم رب حليم۔